اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل ادعوا الذين زعمتم من دونه فلا يملكون كشف الضر عنكم ولا تحويلا أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب رحمته أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان محظورا وإن من قرية إلا نحن مهلكوها قبل يوم القيامة إلا نحن مهلكوها قبل يوم القيامة أو معذبوها عذابا شديدا كان ذلك في الكتاب مسطورا وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون وآتينا ثمودا الناقة مبصرة فظلموا بها وما نرسل بالآيات إلا تخويفا وإذ قلنا لك إن ربك أحاط بالناس وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة والشجرة الملعونة في القرآن ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا صدق الله العظيم الحمد لله بيابك سامني سورة بني إسرائيل آیت نمبر چھپن سے آیت نمبر ساٹھ تک تلاوت کی سعادت حاصل ہوئی سب سے پہلے ترجمہ اور پھر اس کے بعد تفسیر آپ کی خدمت میں پیش کریں گے تو پہلی جو آیت ہے قلد الَّذِينَ قُلْ آپ کہہ دیجئے ادر تم پکارو الَّذِينَ ان لوگوں کو جنہیں زعم تم تم گمان کرتے ہو من مندون ہی اللہ تعالی کے علاوہ فلا یم لکونا فلا تو نہیں یم لکونا اختیار رکھتی طاقت رکھتے وہ کشف غر دور کرے اضور تکلیف کو عنکم تم سے ولا نہ ہی تبدیل کرنے کا وہ اختیار رکھتے ہیں ترجمہ ہوا کہ آپ فرما دیجئے کہ تم اللہ کے علاوہ جنہیں معبود سمجھتے ہو بلا لو وہ تو تمہاری تکلیف دور کرنے کا اختیار رکھتے ہیں اور نہ ہی اسے تبدیل کرنے کا وہ تو تمہاری تکلیف دور کرنے کا بھی اختیار نہیں رکھتے اور نہ ہی اسے تبدیل کرنے کا اولا یہی لوگ ہے النزین جو یدعون پکارتی ہیں یبتغون تلاش کرتے ہیں وہ الہ ربیم اپنے رب کی طرف الوسیلہ وسیلہ کو ایہم کون ان میں سے اقرب و زیادہ قریب ہے وہ اور امید کرتے ہیں امید رکھتے ہیں رحمتہو اس کی رحمت کا رحمتہو اور وہ امید رکھتے ہیں اس کی رحمت کا وہ اور وہ ڈرتے ہیں عذابہ اس کے عذاب سے وَيَخَافُونَ اور وہ ڈرتے ہیں عذابہو اس کے عذاب سے اِنَّ بے شک عذاب ربی کا تیرے رب کا عذاب کانا ہے محضورا ڈرنے کی چیز تو کیا ترجمہ ہوا کہ یہی وہ لوگ ہیں جو پکارتے ہیں وہ تو خود اپنے رب تک پہنچنے کا وسیلہ تلاش کرتے ہیں کہ ان میں سے کون زیادہ قریب ہے اور اس کی رحمت کی امید رکھتے ہیں اس کے عذاب سے ڈرتے ہیں بے شک آپ کے رب کا عذاب ڈرنے کی چیز ہے وَإِمِّن قَرْيَةٍ إِلَّا نَحْنُ وہ وَإِمِّن قَرْيَةٍ اور نہیں ہے کوئی بستی مگر نحن محلکوها ہم اسے ہلاک کرنے والے ہیں قبل یوم القیامت قیامت کے دن سے پہلے او معذبوها یا عذاب دینے والے ہیں اسے عذابا شدیدہ سخترین عذاب کان ذالکا وہ ہے فی الکتاب بھی کتاب میں مستورہ لکھا ہوا قیامت کا دن آنے سے پہلے کوئی بستی ایسی نہیں ہے جسے ہم ہلاک نہ کر دیں یا اسے شدید عذاب میں مبتلا نہ کر دے اور یہ بات کتاب میں لکھی جا چکی ہے یہ بات کتاب میں لکھی جا چکی ہے وما من آنا وما اور نہیں من آنا روکا ہمیں ان یہ کہ نرسلا ہم بیجیں بل آیا تھی نشانیاں اللہ مگر جھٹلایا بےا اسے الاولون پہلو نے اور ہم نے دی سمودا سمود سمود کو انا اونٹنی اٹھنی دکھانے کو فظلمو تو انہوں نے ظلم کیا بےحا اس پہ وما نرسل اور ہم نہیں بیشتے بل نشانیوں کو اللہ تخفیفہ مگر ڈرانے کے لیے منسلب اور ہمیں نشانیاں بیجنے سے کسی چیز نے نہیں روکا مگر یہ کہ پہلے لوگوں نے ان کی تقذیب ہی کی ہے ہم نے قوم سمود کو سمجھانے کے لیے اونٹنی دی تو انہوں نے اس پہ ظلم کیا اور نشانیاں تو ہم صرف ڈرانے کے لیے بیجتے ہیں وَإِذْ قُلْنَا لَكَ وَإِذْ اور جب قُلْنَا ہم نے کہا لَكَ آپ سے اِنَّ رَبَّكَ بے شک تیرا رب احاطا احاطا کر چکا ہے بِن ناس لوگوں کا وَمَا جَعَلْنَا اور ہم نے نہیں بنایا الرؤیاء دیکھنا اللہ تی وہ جو ارائینا کا ہم نے تجھے دکھایا اللہ مگر فتن تا نازمائش ہے لندا سے لوگوں کے لیے وہ اور درخت الملتا لعنت کیا ہوا فی قرآن قرآن مجید میں وہ اور ہم انہیں ڈراتے ہیں فم اور ہم انہیں ڈراتے ہیں فما یزید فاما تو نہیں بڑھتے نہیں اضافہ ہوتا ان میں اللہ مگر سرکشی میں کبیرہ بہت بڑی کیا ترجمہ ہوا وَإِذْ اس کل نالا اس وقت کو یاد کیجئے جب ہم نے آپ سے کہا کہ آپ کے رب نے لوگوں کا احاطہ کر رکھا ہے اور ہم نے جو کچھ آپ کو دکھایا اسے لوگوں کے لیے آزمائش ہی تو بنایا اور اس درخت کو بھی جس پہ قرآن مجید میں لانت کی گئی ہے اور ہم انہیں ڈراتے ہیں تو ان کی سرکشی میں بہت ہی زیادہ اضافہ ہو جاتا ہے یہ ان آیات کا ترجمہ ہے جو آپ کے سامنے بیان کر دیا امید کرتا ہوں کہ ترجمے کی سمجھ آ گئی ہوگی جی ترجمے کی سمجھ آ گئی انشاءاللہ. جی ہاں ٹھیک اب مفسرین نے جو تفسیر بیان کی ہے اس کی طرف ہم چلتے ہیں تو کل آپ کے سامنے جو تفسیر بیان کی تھی وہ آیت نمبر پچپن کا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ یہاں تک ہم نے بیان کر دی تھی وَلَقَدْ فَضَّلْنَا بَعْضَ النَّبِيِّينَ عَلَى بَعْضٍ وَآتَيْنَا دَاوُودَ زَبُورًا یہ بات رہ گئی تھی کہ ہم نے بعض انبیاء کو بعض پر فضیلت دی ہے مشرقین کا اعتراض تھا کہ نبوت کا دعوے دار تو ہمارے جیسا انسان ہے ہم اسے نبی کیسے مان لیں اگر اللہ ہی کسی انسان کو نبی بناتا تو کسی بڑے آدمی کو بناتا مشکین کہتے تھے سورہ زخرف آیت نمبر اکتیس میں ہے لَو لَا نزل قرآن, عال قرآن عال رجل من عظیم یہ قرآن مکہ اور طائف کی دو بڑی بستیوں کے کسی سردار پہ کیوں نہیں اترتا کیا ابو طالب کا یتیم بتیجہ ہی اس کام کے لیے رہ گیا ہے اس اعتراض کا ایک جواب تو پہلے بیان ہو چکا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہی ہر ایک کی حالت کیفیت اور استعداد کو جانتا ہے اور اسی کے مطابق کوئی فیصلہ کرتا ہے وہ جس کو چاہتا ہے اس کی استعداد کے مطابق منصب نبوت کے لیے منتخب فرما لیتا ہے اس میں کسی دوسرے کو اعتراض کا کوئی حق حاصل نہیں ہے دوسرا جواب یہ دیا جا رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے بعض انبیاء کو بعض پر ان ان کی کمال ان کی شرف کی بنا پہ بخشی ہے نبوت کی تقسیم کسی ظاہری تعلقات کی بنا پہ نہیں ہوتی بلکہ روحانی اور نفسانی کیفیت کی بنیاد پر ہوتی ہے ظاہری طور پہ خلیفۃ اللہ کی حیثیت سے نبی کا تعلق ساری مخلوق سے ہوتا ہے لیکن اس کے باوجود وہ اللہ کا نبی ہے کیونکہ اس کی روحانی اخلاقی اور نفسانی حالت کمال درجے کی ہے جیسے اللہ تعالیٰ نے داود علیہ السلام کے بارے میں فرمایا یا جعلناک ان کا الارض سورہ سات آیت نمبر چبیس چب میں ہے کہ اے داود علیہ السلام ہم نے آپ کو زمین میں خلافت عطا کی خلیفہ ہونے کے باوجود آپ بڑے عبادت گزارتے اللہ تعالیٰ نے آپ کو کمال درجے کی روحانیت بھی عطا فرمائی تھی آپ بطور خلیفہ جہاد بھی کرتے تھے اللہ تعالیٰ کی طرف سے عطا کرتا کتاب زبور کی تبلیغ کا فریضہ بھی انجام دیتے تھے آپ ایک دن روزہ رکھتے تھے اور ایک دن افطار کرتے تھے کبھی نصف رات عبادت کرتے تھے کبھی چھٹا حصہ اور کبھی تیسرا حصہ اور اس طرح آپ عبادت بھی کرتے اور آرام بھی کرتے اور جب جہاد کا موقع آتا وَكَانَ لَا يَفِرُّ اِذَا روزا جب دشمنوں سے عملہ سامنا ہوتا تو پھر پشت پیر کے نہیں باگتے تھے بلکہ ثابت قدم رہتے تھے اب یہی چیز اللہ تعالیٰ نے نبی آخر اس زمان میں بھی رکھی ہے کہ آپ جہاد بھی کرتے تھے قرآن کریم کے ذریعے تبلیغ کا فریضہ بھی انجام دیتے تھے وَجَاهِدْهُمْ بِهِ کبھی كَبِيرًا آپ اس قرآن مجید کے ذریعے لوگوں کے ساتھ بڑا جہاد کریں جب تک دنیا میں کفر شرک اور گمراہی موجود ہے قرآن مجید کے ذریعے جہاد جاری ہے آپ خلیفت اللہ بھی ہے خدا داد اور اعلیٰ درجے کی انسانی کیفیت کے بنا پر تبلیغ دین کا کام بھی انجام دے رہے ہیں اللہ تعالیٰ نے دونوں صلاحیتیں آپ کو عطا فرمائی تھی آپ کمال درجے کے عبادت گزار اور خوف خدا سے معمور تھے اللہ تعالیٰ کے پانچ نبی حضرت نوح علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اولو العظم رسول شمار ہوتے ہیں تو آپ کو بھی حکم ہوا فصبر کما صبر اولو العظم من احقاف آیت نمبر تیس کہ آپ بھی علو العظم رسولوں کی طرح صبر کا دامن تھامے رکھے تو ان علو العظم رسولوں میں سے بلند ترین مرتبہ حضور کو حاصل ہے آپ صاحب کتاب صاحب جہاد صاحب عبادت اور صاحب معاملہ ہے اللہ تعالیٰ نے آپ کو تمام انبیاء پہ فضیلت بخشی ہے اسی لیے فرمایا کہ ہم نے بعض انبیاء کو بعض پر عطا کی ہے اگرچہ تمام انبیاء پہ ایمان لانا ضروری ہے مگر ان کے درجات بہرحال متفاوت ہیں اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں فرمایا واتخذ تز اللہ ابراہیم اللہ تعالیٰ نے آپ کو اپنا دوست بنایا اسی طرح موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں فرمایا وَكَلَّمَ اللَّهُ مُوسَى تَقْلِيمًا موسیٰ علیہ السلام کو شرف تکلم بخشا اور عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں فرمایا وَآتَيْنَا عِيسَ بْنَ مَرْيَمَ الْبَيِّنَاتِ وَأَيَّدْنَاهُ بِرُوحِ الْقُدُسِ یہ ہم نے انہیں نشانیت دے کے بیجا روح القدس کے ساتھ ان کی تعقید فرمائی نوح علیہ السلام کو بھی اللہ تعالی نے خاص فضیلت عطا فرمائی اللہ تعالیٰ نے ان تمام انبیاء کو جہاں بر میں منتخب فرمایا اور پھر صلی اللہ علیہ وسلم کو دوستی کے ساتھ محبوبیت کا درجہ بھی عطا فرمایا انا حبیب اللہ کہ میں اللہ کا محبوب ہوں تو اللہ تعالیٰ نے بعض انبیاء کو بعض پر فضیلت بخشی ہے تو مشکین یہ اعتراض کرنے والے کون ہے جو کہتے ہیں کہ یہ تو ہمارے جیسا انسان ہے ہم اس کی اتباع کیسے کریں اس مقام پہ اللہ تعالیٰ نے علیہ السلام کو عطا کی گئی کتاب زبور کا خاص طور پہ ذکر فرمایا وَآتَينا زَبُورًا ہم نے داود علیہ السلام کو زبور عطا فرمائی مفسرین فرماتے ہیں کہ زبور کی ذکر کی ایک وجہ یہ ہے کہ اس میں آخری دور کے نبی اور آپ کی امت کی خلافت عرضی کا ذکر ہے سورہ انبیاء میں ہے وَلَقَدْ كَتَبْنَا فِي الزَّبُورِ مِن بَعْدِ الذِّكْرِ أَنَّ الْأَرْضَ يَرِثُهَا عِبَادِيَ الصَّالِحُونَ کہ ہم نے زبور میں نصیحت کے بعد یہ بات لکھ دی کہ زمین کے وارث میرے نیک بندے ہوں گے اور نیک بندوں کی تشریح میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کی امت کے لوگ آتے ہیں اللہ تعالیٰ نے اس پیشنگوئی کو خلافت راشدہ کی صورت میں پورا فرما دیا دین کو مستحکم کیا خوف کو امن میں تبدیل کر دیا نظام اسلام کو تمام باطل قوتوں حتیٰ کے قیسر اور کسرا پہ بھی غالب کر دیا اور یہ سلسلہ صدیوں تک قائم رہا پھر مسلمانوں کی نالائقی کی وجہ سے ان پہ زوال آ گیا انہوں نے خلافت کو چھوڑ کر ملوکیت اختیار کر لی تو وہ ذلیل ہو کے رہ گئے جس بیماری کو مسلمانوں نے ختم کیا تھا خود اسی میں مبتلا ہو کے رسوا ہوئے مگر ان کی ترقی کا زمانہ بھی دنیا نے دیکھا تو بہرحال زبور میں مسلمانوں کے درخشاں مستقبل کی پیشن گوئی تھی اس لیے اس کا خصوصی طور پہ ذکر فرمایا اس مقام پر زبور کے خصوصی ذکر کی ایک وجہ یہ بھی مفسرین بیان کرتے ہیں کہ زبور اور قرآن مجید کی تلاوت کے سلسلے میں دونوں کتابوں کو ایک خاص شان حاصل ہے زبور کی ایک سو پچاس صورتیں ہیں جن میں زیادہ تر اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا اور اخلاقی تعلیمات ہے جب آپ زبور کی تلاوت خوش الحانی کے ساتھ کرتے تھے تو پہاڑ اور پرندے بھی آپ کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی تصویر بیان کرتے تھے آپ کو تلاوت زبور کا اتنا ذوق اور شوق تھا کہ خادم کو گھوڑا تیار کرنے کا حکم دیتے جب تک خادم گھوڑا صبر سے لا کے اس پہ کاٹھی ڈالتا آپ اتنے عرصے میں پوری زبور کی تلاوت فرماتے اللہ تعالیٰ نے آپ کو یہ بھی معجزہ تھا فرمایا تھا کہ چار پانچ منٹ میں پوری زبور جو ہے پڑھتے تھے اسی طرح قرآن مجید کی تلاوت کے ضمن میں بھی بعض حضرات کو غیر معمولی توفیق حاصل دے رہی ہے جیسے عثمان رضی اللہ تعالیٰ ایک رات میں پورا قرآن مجید ختم کرتے تھے سعید ابن رحمت اللہ علیہ خانہ کعبہ کے قریب نماز شروع کرتے تو ایک رکعات میں قرآن مجید کی تلاوت مکمل کرتے اسی طرح ایک بزرگ نے دوسرے بزرگ کو دیکھا طواف کر رہے تھے تو وہ ان کی روحانیت سے متاثر ہوئے اور طواف میں ان کے نقش قدم پہ چلنے لگے وہ بزرگ فرمانے لگے طواف میں میرے نقش قدم پہ کیا چلتے ہو اگر کچھ کرنا ہے تو میرے والا کام کرو اور وہ کام یہ تھا کہ آپ رات کو نماز کے لیے کڑے ہوئے تو دو رکعات میں پورا قرآن مجید اور چار پارے تلاوت کر گئے عرشہ شای اسماعیل شہید رحمت اللہ علیہ کو بھی اللہ تعالیٰ نے خاص توفیق عطا فرمائی تھی کہ اثر اور مغرب کے درمیان پورا قرآن مجید تلاوت فرما لیتے تھے یا صبح کی نماز پڑھ کے بیٹھتے ہیں اور طلوع یا آفتاب تک تلاوت مکمل کرتی تو یہ ان بزرگوں کی خاص کرامت تھی حضرت حانوی رحمت اللہ علیہ ہر دن دس تلا پارے جو ہے تلاوت فرماتی امام محمد رحمت اللہ علیہ کا بھی یہی دستور تھا حضرت مولانا محمود الحسن دیوبدنی رحمت اللہ علیہ وہ بھی روزانہ دس پارے پڑھتے تھے شیخ اللہ شیخ حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ وہ بھی رمضان میں ہر روز سات پارے تلاوت کرتے تھے اور عام ایام میں نوافل میں دو ڈھائی پارے ضرور پڑھتے تھے امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ ہر رات ایک قرآن مجید ختم کرتے اور رمضان میں ایک قرآن پاک دن کو اور ایک رات کو تلاوت کرتے حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء رحمتہ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ایک بزرگ ایسے بھی گزرے ہیں جو کرامت کے طور پہ ہر روز سات سو مرتبہ قرآن مجید ختم کرتے کسی نے پوچھا کہ پھر وہ خیال ہی کرتے ہوں گے تو آپ نے فرمایا نہیں بلکہ لا موہوماً کہ وہ ہم سے نہیں بلکہ لفظاً بلفظاً تلاوت فرماتے ہیں ظاہر ہے کہ جو بات عقل میں نہیں آ سکتی اس کا تعلق کرامت سے ہوتا ہے ہمارے خود حضرت جو تھے مولانا مشرف علی تھانوی صاحب رحمت اللہ علیہ وہ اس عمر میں بھی اسی سال کے قریب تھی عمر روزانہ ایک منزل تلاوت فرمایا کرتے تھے اور جب آپ حرم شریف میں ہوتے تھے تو وہاں پہ ان کا معمول یہ ہوتا تھا کہ دن میں ایک قرآن مجید تلاوت کرتے تھے تو یہ جو باتیں ہیں یہ عقل میں نہیں آتی ان کا تعلق کرامت سے ہوتا ہے تو اس کے لیے پھر یہ گنتی وغیرہ کی ضرورت نہیں ہوتی کہ بھئی دن میں چوبیس گھنٹے ہوتے اتنے منٹ ہوتے اتنے سیکنڈ ہوتے ہیں یہ تو ممکن ہی نہیں ہے یہ کرامت ہوتی ہے تو بہرحال الفور اور قرآن مجید میں یہ قدر مشترک ہے کہ دونوں کتابوں کی تلاوت غیر معمولی طور پہ قلیل وقت میں کر لی جاتی ہے تلاوت زبور کو واقع معراج سے بھی نسبت حاصل ہے جس طرح داؤد علیہ السلام زبور کی تلاوت چند منٹ میں مکمل کر لیتے تھے اسی طرح اللہ تعالیٰ نے صلی اللہ علیہ وسلم کو زمین اور آسمان کی سیر بھی چند منٹ میں کرا دی اس کا ذکر اس صورت کے بالکل آغاز میں ہوا آگے بھی آئے گا تو گویا زبور کی ذکر کی ایک مناسبت یہ بھی ہو سکتی ہے بہرحال یہاں پہ فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے بعض انبیاء کو بعض پر فضیلت عطا کی ہے تاہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد ہے کہ کسی نبی کی فضیلت کا ذکر اس انداز میں نہ کرو کہ کسی دوسرے نبی کی تحقیر کا پہلو نکلتا ہو حتیٰ کہ آپ نے فرمایا لا تفضلونی بین الانبیاء مجھے باقی انبیاء پہ اس انداز میں فضیلت نہ دو کہ کسی دوسرے نبی کی تحقیر ظاہر ہوتی ہو مثلاً علیہ السلام کی لغزش کے مقابلے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کیا جائے کسی نبی کی شان میں تحقیق کا کوئی پہلو جائز نہیں ہے ایسا کرو گے تو ایمان سلب ہو جائے گا ہر نبی کا ادب اور احترام ملحوظ رکھتے ہوئے ان کے درجے اور مرتبے کے اعتبار سے بات کرنی چاہیے کسی ایک نبی کی تعریف اور دوسرے کی توہین کفر کی بات ہے یہ بات سمجھ آ گئی پھر آگے اگلی آیت میں اللہ تعالیٰ نے معبودان باطلت کی عبادت کرنے اور ان کو اپنی عاجت میں پکارنے والے مشرقین کا رد فرمایا قُلِدْعُ الَّذِينَ زَعَمْتُم مِّن دُونِ کہ اے پیغمبر علیہ السلام آپ ان مشرقین سے کہہ دیں کہ اللہ تعالیٰ کی علاوہ تم جن کے متعلق گمان کرتے ہو کہ وہ تمہاری حاجت روائی اور مشکل کشائی کر سکتے ہیں ان کو پکارو ان کو مدد کے لیے بلاؤ اور پھر دیکھ لو فَلَا يَمْلِكُونَ كَشْفَ ریحان عَنْكُمْ وَلَا تحویلہ کہ وہ اس بات کے مالک نہیں ہے کہ تم سے کوئی تکلیف دور کر سکے یا اسے تبدیل کر سکے القادر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ تمہارے معبود چاہے فرشتے ہوں جنات ہو انبیاء ہوں یا اولیاء کسی کو بھی پکار کے دیکھ لو وہ تمہاری مدد کو نہیں پہنچ سکیں گے فرشتے تو اللہ تعالیٰ کی پاک مخلوق ہے اللہ تعالیٰ نے ان کو ایک حد تک اختیار بھی دے رکھا ہے مگر وہ بھی وہی کام کرتے ہیں جس کا اللہ تعالیٰ انہیں حکم دیتا ہے خود بخود وہ کسی کی حاجت روائی اور مشکل کشائی نہیں کر سکتی یہی حال انسانوں اور جنوں کا ہے وہ بھی مافوق الاسباب کسی کی مدد نہیں کر سکتی کسی بیمار کو شفا عطا کر دے کسی ملزم کو بری کرا دے یا کسی کو حادثے سے بچا سکے نفع اور نقصان یہ تو اللہ تعالیٰ کے اختیار میں ہے وہ چاہے گا تو تکلیف کو دور کرے گا چاہے گا تو نقصان میں ڈالے گا البتہ جن کو تم پکار کے پکارتے ہو وہ کوئی تکلیف دور کرنے یا اسے تبدیل کرنے پہ قادر نہیں ہوتا تبدیل کرنے کا مطلب یہ کہ کسی کی مصیبت میں کمی کر دیں یا ایک کی تکلیف دوسرے پہ ڈال دیں یہ ان کے بس کی بات نہیں ہے جب فرشتوں انسانوں اور جناب کوئی اختیار حاصل نہیں ہے جن کو اللہ تعالیٰ نے کسی حد تک اختیار بھی دیا ہے تو پھر پتروں درختوں اور بتوں سے یہ کیسی امیدیں لگائے بیٹھے ہیں جو کہ خود بے جان اور حرکت کرنے سے بھی عاجز ہے بلہ وہ ان کے کام کیسے آ سکتے ہیں اولا اک الزینیتولا جن کو یہ لوگ اپنی حاجتوں میں پکارتے ہیں ان کی حالت تو یہ ہے یب تغ وہ تو خود جو ہے وسیلہ تلاش کرتے ہیں یبتغون اپنے رب کی طرف وہ وسیلہ تلاش کرتے ہیں او مقرر کہ کون ان میں سے زیادہ قریب ہو بخاری شریف میں موجود ہے کہ دور جاہلیت میں بعض مشرقین جنات کی پوجا کرتے تھے ان کو اپنی حاجات میں پکارتے تھے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ویست ہوئی تو یہ جن تو مسلمان ہو گئے لیکن مشرق لوگ بدثور ان کی عبادت کرتے رہے اس کے جواب میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ دیکھو جن کو یہ مشرق پکارتے ہیں وہ تو ایمان لے آئے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے قرب کے لیے وسیلہ کے متلاشی ہے لیکن یہ مشرق لوگ ابھی تک انہی کی پوجا کیے جا رہے ہیں یہ کتنی عماقت کی بات ہے مفسرین فرماتے ہیں کہ قرب کا بہترین وسیلہ ایمان اور نیک اعمال ہے اور جن کو مشرق پکارتے ہیں وہ خود ایمان لانے کے بعد نیک اعمال انجام دے رہے ہیں تاکہ اللہ تعالیٰ کا زیادہ سے زیادہ قرب حاصل ہو جائے بعض مفسرین فرماتے ہیں ایہو مقربوں کا یہ معنی بھی کرتے ہیں کہ جو زیادہ مقرب ہے وہ بھی مزید تقرب حاصل کرنے کے لیے وسیلہ ڈھونڈ رہے ہیں مگر یہ بدبخت انہی کی پوجا کیے جا رہے ہیں جب مقربین بھی وسیلہ کے متلاشی ہے تو دور والوں کا کیا حال ہوگا وہ تو قرب الہی کے زیادہ محتاج ہے ایسے لوگوں کو حاجات میں پکارنا تو ویسی قرین قیاس نہیں ہے فرمایا اللہ تعالیٰ کی یہ مقربین اس کی طرف وسیلہ تلاش کرتے ہیں رحمتہ اور ساتھ ساتھ رحمت خداوندی کی امید بھی رکھتے ہیں کہ وہ ضرور انہیں اپنی رحمت سے نوازے گا وَيَقَافُونَ عَذَابًا اور وہ اللہ تعالی کی عذاب سے خوفزدہ بھی ہے کیونکہ ان عَذَابَ رَبِّكَ کا کانا محضورا بے شک تیرے پروردگار کا عذاب ایسی چیز ہے کہ اس سے خوف ہی کانا چاہیے وسیلہ کا سورہ معدہ میں بھی موجود ہے یادین وب الوسیلہ کہ اے ایمان والو اللہ سے ڈر جاؤ اور اس کی طرف وسیلہ تلاش کرو وسیلہ جو ہے یہ مختلف معنی میں استعمال ہوا مثلا اس سے وہ چیز مراد ہوتی ہے جس کے ذریعے دوسرے کا قرب حاصل کیا جائے اس کا ایک معنی حاجت بھی ہوتا ہے <applause> عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کے شاگید حتنافی رحمت اللہ علیہ آپ سے سوال کیا کیا اس وسیلہ کا کیا معنی ہے تو آپ نے فرمایا حاجت انہوں نے پوچھا کہ کیا عربی زبان میں اس کا کوئی ثبوت موجود ہے آپ نے فرمایا ہاں کیا تم نے زمانہ جاہلیت کی اور ابھی شاعر ابن شداد کا یہ شعر نہیں پڑھا وسیل خزو کی عشق و محبت کے تعلق سے شاعر جو عورت کو مخاطب کر کے کہتا ہے مردوں کو تیری حاجت ہے لہذا تم آنکھوں میں سرما اور ہاتھوں میں مہندی لگا کے بن سمر کے بن رہا کرو تو ان معانی میں کروسی کا مطلب یہ ہوگا کہ اپنے رب کے یہاں حاجت طلب کرو اسی طرح وسیلہ کا ایک معنی درجہ اور مرتبہ بھی ہے جیسا کہ آزان کے بعد والی دعا میں سکھایا گیا آتی محمد انل کہ اے پروردگار نبی علیہ السلام کو رحمت کا عالی ترین مرتبہ آتا شیخ الاسلام رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ وسیلہ حق تعالیٰ کے مقامات قرب میں سے بلند ترین مقام کا نام ہے ایک مسئلہ یہ بھی ہے کہ آیا دعا میں کسی کا توسل جائز ہے وسیلہ کرنا جائز ہے کہ نہیں ہے توسل جو ہے وہ دو قسم کا ہوتا ہے ایک بالعمال ہوتا ہے کہ انسان اپنے نیک اعمال کو پیش کر کے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کرے کہ مولا کریم میں نے فلان ایک کام تیری رضا کی خاطر کیا تھا اگر تجھے یہ منظور ہے تو اس کی برکت سے میرا فلاں کام کر دے یا فلاں تکلیف کو دور کر دے بخاری شریف کی روایت میں تین آدمیوں کا ذکر آتا ہے جو کسی غار میں پس کے رہ گئے تھے غار کے منہ پہ ایک بڑا پتھر آگے تھا جس کی وجہ سے باہر نکلنے کا بغیر کوئی راستہ نظر نہیں آتا تھا جب وہ لوگ ظاہری اسباب سے بالکل مایوس ہو گئے تو ان میں سے ہر ایک نے اپنے اپنے, اپنے, اپنے نیک عمل کے توسل سے اللہ تعالیٰ سے رہائی کی دعا کی اللہ تعالیٰ نے ان کی دعا کو قبول فرمایا اور اس پتھر کو غار کے منہ سے دور کر دیا اور وہ تینوں باہر نکلنے میں کامیاب ہو گئے تو یہ توسل بالاعمال ہے سب کے نزدیک جائز ہے اور اپنی دعا میں کسی کی ذات کا وسیلہ پیش کرنا دو طرح سے ہے ایک طریقہ وہ ہے جو مشرق لوگ اختیار کرتے ہیں وہ اپنے معبودان باطلہ کو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اس طرح وسیلہ بناتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ راضی ہو یا ناراض یہ معبود ہمارا کام ضرور بنا دیں گے اس قسم کے توسل کو شفیع غالب یا شفیع قاہر کا عقیدہ کہا جاتا ہے جسے مشرق اختیار کرتے ہیں یہ باطل اور ناجائز ہے مشرقین اپنے معبودان کے متعلق کہتے ہیں ما زلفا کہ ہم ان کی عبادت اس لیے کرتے ہیں تاکہ یہ ہمیں اللہ کا قرب دلا دیں وہ یہ بھی کہتے تھے کہ یہ معبود ہماری حاجتیں اللہ سے پوری کروا دیتے ہیں یہی عقیدہ یہودیوں کا بھی تھا وہ بھی کہتے تھے کہ ابراہیم علیہ السلام کسی ختنہ شدہ یہودی کو دوزخ میں نہیں گرنے دیں گے بلکہ اپنے ساتھ جہنم میں لے جائیں گے اس قسم کا عقیدہ امت مسلمہ کے بعض فرقوں میں بھی پایا جاتا ہے جو سمجھتے ہیں کہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نعرہ مار لینے ان کا جلوس نکالنے اور ماتم کرنے سے نجات حاصل ہو جائے گی ان لوگوں تو کو نہ نماز کی فکر ہے نہ روزے کی نہ زکاة کی نہ حج کی وہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خود ساختہ محبت کی بنا پہ ہی جنت کی وارث بننا چاہتے ہیں بعض لوگ اپنے پیروں کے بارے میں بھی اس قسم کا عقیدہ رکھتے ہیں کہ ان کا عورض کر لو ختم دلاؤ قوالی کرا دو تو بات بن جائے گی باقی فرض واجب کی کوئی ضرورت نہیں ہے تو یہ جبری شفاعت والا مشرقین کا عقیدہ ہے یہ لوگ اللہ تعالیٰ کی ذات کو دنیا کے بادشاہوں پہ قیاس کرتے ہیں کہ جس طرح کوئی بادشاہ اپنے امیر وزیر یا مصاحب کی بات کو نہیں ٹال سکتا کہ ایسا کرنے سے ملک میں بغاوت کا خطرہ ہوتا ہے اسی طرح ناوز اللہ تعالیٰ کو بھی اپنے مقربین کے سامنے مجبور سمجھتے ہیں کہ وہ ان کی سفارش کو رد نہیں کرے گا حقیقت یہ کہ اللہ تعالیٰ قادر مطلق ہے اس کی مشیت میں کوئی دم جو ہے نہیں مار سکتا بلکہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے من الا بیذنی کہ اس کے حکم کے بغیر تو کوئی ذات اس کے سامنے سفارش کرنے کی ضرورت بھی نہیں کر سکتی چل جائے کہ کوئی زبردستی اس سے بات منوا سکے البتہ ذات کا ایک جو ہے جائز بھی ہے مثلا کوئی آدمی مستعان اور معبود صرف اللہ تعالیٰ کو سمجھتے ہوئے یوں کہہ کہ اے اللہ ملائکہ انبیاء یا اولیاء کے وسیلے سے میری یہ حاجت پوری کر دے کسی نبی ولی یا قبر والے سے براہ راست سلب کرنے یہ تو بلا شبہ شرک ہے لیکن ان کا صرف وسیلہ ڈالنا جائز ہے اے شاہ صاحب نے تقویت العیمان میں لکھا ہے کہ لوگ یہ وظیفہ پڑھتے ہیں یا شیخ عبدالقادر جیلانی شیعن اللہ کہ اے پیر عبدالقادر جیلانی خدا کے واسطے سے ہمیں کوئی چیز دے دے فرماتے ہیں کہ یہ غلط ہے کیونکہ اللہ تعالیٰ کو کسی کے سامنے وسیلے کے طور پر پیش نہیں کیا جا سکتا شاہ صاحب فرماتے ہیں کہ اگر اس وصیفے کو اُلٹ دیا جائے اور یہ کہا جائے اللہ شیئن لشیخ شیخ عبدالقادر جیلانی کہ اے اللہ شیخ عبدالقادر جیلانی کے وسیلے سے ہماری حاجت پوری کر دے تو یہ درست ہوگا اسی طرح اگر کوئی شخص کہتا ہے کہ اے اللہ سید علی حجمیری کی برکت سے میرا یہ کام کر دے تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ سید تیرے ایک مقبول بندہ تھا میں ان کو اپنا ہادی اور رہنما سمجھ کے ان سے محبت کرتا ہوں میری ان سے محبت اور تعلق ہی میرا عمل ہے جس کا میں وسیلہ پیش کر رہا ہوں تو میری مراد پوری فرما دی تو اس وسیلے کو بھی علماء بن اتفاق جائز قرار دیتے ہیں بات سمجھ جا گی؟ اب یہ ذات کا وسیلہ کسی نیک اور مقرب حسی کی زندگی میں بھی جائز ہے اور وفات کے بعد بھی زندگی میں نبی یا ولی یا کسی بزرگ سے دعا کرائی جائے گی اور اس کی وفات کے بعد صرف توسل پیش کیا جائے گا بعض لوگ کہتے ہیں کہ وسیلے کی کیا ضرورت ہے بھائی درست ہے بے شک براہ راست دعا مانگو لیکن اگر کوئی درمیان میں وسیلہ ڈالتا ہے تو اس میں حرج کیا ہے دیکھو حضرت مجدد رحمتہ اللہ علیہ کی دعاؤں میں یہ الفاظ موجود ہے بحرمت النبی صلی اللہ علیہ وسلم وعالی کہ اے اللہ نبی اور آپ کی آل کی حرمت سے ہماری فلاں مراد جو ہے پوری کر دے بخاری شریف میں تو یہ عمل موجود ہے کہ قحط کے زمانے بارش کی دعا کے نہباس کا وسیلہ پکڑا عرض کیا کہ اے اللہ پہلے ہم نبی علیہ السلام کا توسل پکڑتے تھے آپ کی زندگی میں آپ کی خدمت میں حاضر ہو کے دعا کی درخواست کیا کرتے تھے اب وہ ہم میں موجود نہیں ہے لہذا ہم تیرے نبی کی چچا کا توسل کر رہے ہیں لہذا بہران رحمت نازل فرما بعض کہتے ہیں کہ یہ تو زندگی میں توسل ہے وفات کے بعد کیسے جائز ہوا تو آج کے ترمیزی شریف کی صحیح حدیث میں عثمان ابن حریف کی روایت موجود ہے انہوں نے اس طرح دعا کی کہ اے اللہ میں تیرے نبی کی رحمت کا واسطہ پیش کرتا ہوں کہ ان کی وجہ سے میری حاجت پوری فرما دے البتہ کسی نبی یا ولی سے اللہ تلکی علاوہ برائے راز سلب کرنا یہ شرک میں داخل ہے پھر آگے فرمایا وَإِمْ مِن قَرْيَةٍ إِلَّا نَحْنُ مُحْلِكُوهَا قَبْلَ يَوْمِ الْقِيَامَةِ اور کوئی بسی نہیں ہے مگر ہم اسے قیامت سے پہلے ہلاک کرنے والے ہیں مفسرین فرماتی ہیں کہ ہلاکت سے مراد یا تو ہم سزا کے طور پہ و وبا طوفان یا زلزلہ وغیرہ بیچ کے بسی کو ہلاک کر دیں گے یا پھر ساری بستیاں طبعی طور پر ہلاک ہو جائیں گی خوراب المدینہ کہ قیامت سے پہلے سب سے آخر میں ختم ہونے والی بسی مدینہ ہوگی فرمایا کہ چرواہے اپنے بکریہ شہر کی طرف لا رہے ہوں گے شہر میں انسانوں کی بجائے درندے ہوں گے قیامت کا طوفان جو ہے برپا ہو چکا ہوگا اور وہ باغ باغ کے شہر کی طرف آ رہے ہوں گے وہ چرواہے سنیت الودا کے مقام پہ, پہ پہنچیں گے تو وہی گر کے ہلاک ہو جائیں گے تو فرمایا کہ کوئی بسی ایسی نہیں ہے جسے ہم قیامت سے پہلے ہلاک نہ کر معذبوہ عذابا شدیدہ یا اسے سخت صدا میں مبتلا کر دیں گے کتاب مستورہ یہ سب کچھ لوح محفوظ میں لکھا ہوا ہے شاہ صاحب فرماتے ہیں کہ ہر شہر اور بستی کے لوگ ایک ایک بزرگ کو پوچھتے ہیں کہ مسکی پناہ میں ہے لیکن وقت آنے پہ کوئی کسی کو پناہ نہیں دے سکے گا اليوم امین اللہ. کوئی کسی کو مصیبت سے نہیں بچا سکتا سوائے اس کے کہ اللہ تعالیٰ خود مہربانی فرما دے آگے باقی جو دو آیات ہیں وہ اس کا انشاءاللہ کل پڑھیں گے اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو حمل کی توفیق توفی کا طا فرمائے